अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। सामीन व नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे भाई, हमारे दोस्त गैर मुक़ल्लिदीन जो अपने आप को अहलुल हदीस कहते हैं, ये खुसूसन अहलुस सुन्नत वल जमात, उलमाए अहनाफ, उलमाए देवबंद पर जितना हो सके उनकी तरदीद करते हैं, यूँ समझो उन पर बरस पड़ते हैं। वो जो मसाइल बताते हैं उनके मुताबिक अक्सर यही कहते हैं भाई ये कुरान और हदीस के मुताबिक नहीं है, या कुरान और हदीस के ये ख़िलाफ़ हैं इनके मसाइल, इस तरह की वो चीज़ बताते रहते हैं। हमारे मुख्तलिफ़ उलमाए किराम के ख़िलाफ़ इनकी बातें आती रहती हैं। अभी करीब में इनके शेख मोहम्मद रहमानी जो इंडिया वाले हैं, उनसे पूछा गया मौलाना मक्की हिजाज़ी के मुतालिक कि मौलाना मक्की साहब को सुनना कैसा है। अब मसला ये है कि मौलाना मक्की साहब का जो दर्स होता था वो मक्कतुल मुकर्रमा में, यानी हरम के अंदर, हरम पाक के अंदर होता था। ज़ाहिर सऊदी हुकूमत की तरफ से इजाज़त थी ना। अब सऊदी हुकूमत, अब आप जानते हैं कि गैर मुक़ल्लिदीन के नज़दीक कितनी यानी मोतबर है, और उनकी बहुत सारी तारीफ़ें करते हैं। सारा दिन कहते हैं कि वो मवाहिद हैं, और अहनाफ को तो मवाहिद नहीं कहते ना। अब सऊदी हुकूमत की तरफ से इजाज़त है, गोया मुवहिदीन की तरफ से इजाज़त है मौलाना मक्की साहब के दर्स की। तो अब सवाल इस तरह का आ गया कि भाई मौलाना मक्की साहब जो वहाँ दर्स दे रहे हैं, यानी हुकूमत की इजाज़त दे रहे हैं, अब उसको सुनना कैसा है। तो अब जवाब क्या आता है, तो ज़रा जवाब आप समाअत फरमाइए ताकि फिर हम आगे उस पर गुफ्तगू करें। सुन्नी सलाम की बात करें, शेख मक्की अल हिजाज़ी को सुनना कैसा है, क्या मक्की अल हिजाज़ी साहब अहले हदीस हैं। देखिए, मक्की हिजाज़ी साहब जो कि मक्का मुकर्रमा में, हरम मक्की में, खाने काबा के अंदर, सहन में या बाज़ इलाकों में पहले दर्स दिया करते थे। गालिबन अभी उनकी सेहत की वजह से वो दुरूस रुक गए हैं। एक अरसे से वो हरम में दर्स देते रहे हैं। उनके दुरूस में बज़ाहिर कोई ऐसी बात नहीं आती है जो सऊदी अरब के अंदर जिसकी वजह से हुकूमत उनके सिलसिले में कोई ऐसा फैसला करे कि उनका दर्स रुक जाए। यानी वहां पर बैठ करके वो इस तरह के मसाइल को सराहत के साथ जिक्र नहीं करते जो मसाइल कुरान और सुन्नत और मनहज सहाबा के खिलाफ है। लेकिन असलन वो हनफी हैं, देवबंदी हैं, और उनके यहाँ जो खलल देवबंदियों में या अहनाफ में पाया जाता है वो खलल उनके यहाँ मौजूद है। लिहाजा उनकी उन गलतियों की निशानदही की जानी चाहिए। वहां दुरूस में भी अगर बारीकी से सुना जाए तो बहुत सारे मसाइल ऐसे हैं जो इस अंदाज से बयान कर दिए जाते हैं जो कुरान और सुन्नत से, जिसके अंदर टकराव की सूरत पैदा हो जाती है। लिहाजा वो देवबंदी हैं और देवबंदियों के मसलक की ही दावत देते हैं जो तो नाज़रीन इकराम देखें, इनके शेख मोहम्मद रहमानी ने कहा कि मक्की अल हिजाज़ी जो हरम मक्की में, खाना काबे के अंदर, सहन में या बाद इलाकों में जो पहले दर्स दिया करते थे, गालिबन उनकी सेहत की वजह से वो दुरूस रुक गए हैं। ठीक है, कहते हैं एक अरसा से वो हरम में दर्स देते रहे, उनके दुरूस में बज़ाहिर कोई ऐसी बात नहीं आती, यानी कोई ऐसी बात नहीं आई है जो सऊदी अरब के अंदर उसकी वजह से हुकूमत के उसके सिलसिले में कोई ऐसा फैसला करेगा दर्स रुक जाए। अब यानी उनके नज़दीक कोई ऐसी वाज़ेह चीज़ नहीं आई। अब वाज़ेह चीज़ें क्या हैं, क्योंकि आप सोचें ना कि जो हमारे और जो अहलुल हदीस कहलाने वाले गैर मुक़ल्लिदीन हैं उनके वाज़ेह चीज़ें क्या हैं जो बड़ा इख्तिलाफ है। रफ़ुल यदैन है ना, और नमाज में इमाम के पीछे सूरतुल फातिहा पढ़ना हम नहीं पढ़ते, वो पढ़ते हैं, पढ़ने के कार्य यही रहा। और बड़ा मसला तक़लीद है ना, यानी इस तरह के बड़े बड़े मसाइल जिनमें शदीद इख्तिलाफ है, और वो कहते हैं कि भाई हम हक़ बजानिब हैं, हमारे पास कुरान और हदीस है, इनके पास कुरान और हदीस नहीं, इस तरह की बातें करते हैं ना। कहते हैं वो बज़ाहिर ऐसी कोई बात नज़र नहीं आती। तो हम आपकी खिदमत में वीडियोज़ रखते हैं मौलाना मक्की साहब की, ताकि बात इस वीडियो के अंदर वाज़ेह हो जाए। पहले आप सुन लीजिए रफ़ुल यदैन के मुतालिक कि वज़ाहत ये कहते हैं ना कि सराहत के साथ जिक्र नहीं करते, वहाँ बैठकर उसी तरह मसाइल के सराहत के साथ जिक्र नहीं करते। आप देखें, सराहत के साथ जिक्र करें नहीं, रफ़ुल यदैन का सुन लें। रफ़ा यदैन के बारे में आप ऐसा करें कि तिरमिज़ी शरीफ ले लें, उसमें अल्लाह उनकी कब्रों पे करोड़ों रहमतें फरमाए, उनने दोनों हदीसें लिखी हैं। रफ़ा यदैन की हदीस का भी बाब बांधा है और रफ़ा यदैन न करने की हदीस का भी बाब बांधा। और इसी तरह हज़रत अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की रिवायत है कि उन्होंने फरमाया था कि अला उसल्ली बिकुम सलात रसूलिल्लाह
صلی اللہ علیہ وسلم، میں حضور کی نماز پڑھ کے دکھاؤں آپ لوگوں کو؟ انہوں نے کہا کہ ہاں، تو انہوں نے رفع ذہن نہیں کیا۔ تو ناظرین دیکھیں رفع الیدین کی وضاحت کے ساتھ یعنی مولانا مکی صاحب بیان کر رہے ہیں کہ ترمذی شریف کے اندر دونوں باب ہیں، ترک رفع الیدین کی یعنی بالکل ترک رفع الیدین کی بات کر رہے ہیں مولانا مکی صاحب، اور وہی حدیث حضرت عبداللہ ابن مسعود والی بیان کر کے بتا رہے ہیں۔ یعنی مولانا مکی صاحب صراحت کے ساتھ ترک رفع الیدین کی بات وہاں کر رہے تھے، یہ بات واضح ہے۔ آگے چلتے ہیں، امام کے پیچھے سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے متعلق کیا کہتے ہیں؟ کہتے کہ ماں حدیث میں ہے کہ فاتحہ کے بغیر نماز نہیں ہوتی، ہم بھی مانتے ہیں کہ نہیں ہوتی، لیکن دوسری حدیث تم نے کیوں نہیں پڑھی کہ اگر امام پڑھے تو امام کا پڑھنا مقتدی کا پڑھنا ہے؟ وہ حدیث نہیں پڑھی، صرف ایک حدیث تمہیں یاد ہے۔ اور حضور نے فرمایا اذا قرأ فانصتوا، سے امام جب پڑھے تم چپ رہو۔ حضور نے فرمایا اذا قال الامام غیر المغضوب علیہم ولا الضالین فقولوا آمین، تو فاتحہ پڑھنا امام کا وظیفہ ہے، آمین کہنا ہماری ذمہ داری ہے۔ تو ناظرین دیکھیں سورۃ الفاتحہ امام کے پیچھے پڑھنے کے بھی قائل نہیں ہے، وہ کہتے ہیں امام کی قرات مقتدی کا، اس چیز کو صراحت کے ساتھ بیان کر رہے ہیں مولانا مکی صاحب۔ یہ جو کہہ رہے ہیں شیخ محمد رحمانی صراحت کے ساتھ نہیں ذکر کرتے، بالکل صراحت کے ساتھ ذکر کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور تیسری بات جو تقلید ہے، سب سے بڑی بات ہے، اب تقلید کے قائل ہیں یا نہیں ذرا سن لیجئے۔ تقلید کے بغیر تو آپ قرآن کیسے پڑھیں گے؟ تقلید کے بغیر تو قرآن ہی نہیں پڑھ سکتے، اور قرآن ہی تو کہتا ہے کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم۔ تقلید اور کیا ہوتی ہے؟ قرآن ہی تو کہتا ہے کہ فاسألوا اہل الذکر ان کنتم لا تعلمون۔ تقلید اور کیا چیز ہوتی ہے؟ اب دیکھیں ناظرین کرام تقلید کے بالکل قائل دلائل دے رہے ہیں۔ اچھا آگے یہ جو کہہ رہے ہیں وہ مسائل قرآن و سنت اور منہج صحابہ کے خلاف ہوں، یعنی اس سے ایک بات یہ چلتی ہے کہ مولانا صاحب یہ جو باتیں بتا رہے ہیں، یعنی ترک رفع الیدین کی بھی بات کر رہے ہیں، تقلید کی بھی بات کر رہے ہیں، تقلید کرنی چاہیے اور امام کے پیچھے سورۃ الفاتحہ نہیں پڑھنی چاہیے، یہ جو باتیں کہہ رہے ہیں یا تو یعنی یہ جو بتا رہے ہیں یا تو بالکل وہ قرآن و سنت کے خلاف نہیں ہے نا، کیونکہ یہ ان کے نزدیک کسی وقت میں تو یہ کہتے ہیں قرآن و حدیث کے خلاف ہیں، لیکن اس کی بات کرنے سے انداز سے یہ معلوم ہوتا ہے کیونکہ درس دے رہے ہیں، بظاہر وہ نہیں بتاتے ہیں، یہ تو ظاہر بتا رہے ہیں، وہ تو قرآن و حدیث کے مطابق بتا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور پھر اگر یہ کہہ بھی دینا تو مولانا مکی صاحب تو وہاں دلائل قرآن و حدیث سے پیش کر رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور تیسری بات، سعودی حکومت والے نہیں روکتے باوجود موحد ہونے کے، سعودی حکومت والے حق پر ہیں نا، وہ کہتے ہیں غیر مقلدین کے موحد ہیں، موحد ہونے کے باوجود، حق پر ہونے کے باوجود مولانا مکی صاحب کے درس کو نہیں روکتے، ان مسائل کی صراحت کے باوجود، صراحت سے بیان کر رہے ہیں اس کے بعد نہیں روکتے۔ اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سعودی حکومت والوں کا ذہن اور ہے، غیر مقلدین کا اور ہے۔ سعودی عرب والے کچھ اور سوچ رکھتے ہیں، نظریہ رکھتے ہیں، غیر مقلدین کا نظریہ اور سوچ الگ ہے۔ دیکھیں یہ کہتے ہیں جو دیوبندی میں خلل ہے اس میں بھی خلل ہے، اب جو ہے نا وہ ان کی غلطیوں کی نشاندہی ہونی چاہیے، اور پھر کہتے ہیں لیکن دروس میں بھی باریکی سے سنا جائے تو قرآن حدیث سے ٹکراؤ کی صورت پیدا ہو جاتی ہے۔ اب دیکھیں سوال کیا کیا گیا تھا کہ سننا چاہیے کہ نہیں چاہیے، ابتدا میں سوال۔ اب یہ اتنی لمبی چوڑی بات گھما گھما کر یوں کرا کر یہ نہیں بتایا کہ سنیں یا نہ سنیں، کیوں، وجہ کیا ہے۔ اور جگہ تو کسی سے یہاں تک کہ کہتے ہیں دیوبندی کے پیچھے نماز پڑھنی نہیں چاہیے، بالکل نہیں سننا چاہیے، ان سے علم نہیں لینا چاہیے۔ اب اس کو سننا کیسے منع جو ہے نا نہیں کر رہے، وجہ کیا ہے؟ گھما کر اس کی خامیاں بھی بیان کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اس کو یعنی بظاہر کہتے ہیں غلط نہیں بیان کر رہے، سب چیزیں کر، لیکن یہ نہیں کہہ رہے سننا نہیں، کیوں؟ کیونکہ سعودی حکومت نے جو اجازت دے رکھی ہے نا، اب یہ اگر کہ نہیں سننا چاہیے تو پھر ٹکراؤ ہو جائے گا نا، سعودی والے تو اس کو سننے کے لیے اجازت دے رہے ہیں، آپ اجازت نہیں دے رہے، کیونکہ بات اس طرح کرنی ہے نا کہ بات پوری وضاحت کے ساتھ ہے۔ اب دیکھیں اس سے کیا پتہ چلتا ہے، دوغلا پن پتہ چلتا ہے کہ کسی بھی بات پر کھرے اور صاف واضح نہیں ہے، اور ایک اس میں یہ بھی سمجھ میں آتی ہے کوئی مفاد کے مطابق، اپنے مفاد کے مطابق چل رہے ہیں۔ تو ناظرین کرام اب مسائل وہ مولانا مکی صاحب قرآن و حدیث سے بھی بتا رہے ہیں، اب کوئی یا شیخ رحمانی ہو یا شیخ ربانی ہو، ہمیں اس سے کیا لینا دینا؟ ہم الحمدللہ اہل سنت والجماعت علماء اہل دیوبند پر ہمارا اعتماد ہے، یقین ہے، ان کے علم پر بھی ہمیں اعتماد ہے۔ اب جو ایسا کوئی شیخ رحمانی ہو یا شیخ ربانی ہو، ہمیں اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے۔ ہم الحمدللہ اہل سنت والجماعت علماء دیوبند کو
دوپہر کے چمکتے سورج سے بھی زیادہ ہمیں الحمدللہ یقین ہے کہ اس وقت روئے زمین پر حق کی جماعت ہے تو اہل سنت والجماعت علماء دیوبند